قابل احترام بزرگو، عزیز دوستو اور ساتھیوں، اللہ نے ہمیں جو دین دیا ہے، سب سے بڑا ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم نے خود اپنے دین کو نہیں پہچانا اور اس دین کی قدر نہیں کی. ہمارا دین ایک ایسا طریق زندگی ہے جس میں اللہ کی رضا اور خوشنودی بھی ہے، اور دنیا کی ہماری تمام پریشانیاں اور فکروں اور مسائل کا حل اس کے اندر موجود ہے. دنیا میں کسی مذہب کی ایسی تعلیمات نہیں ہیں. یہ دین دین فطرت ہے. ہمارا مذہب، ہمارا دین، ہمارا اسلام ہم کو ایسی تعلیم نہیں دیتا کہ خالق اور مالک کی عبادت کے لیے دنیا چھوڑ دو، گوشہ نشینی اختیار کر لو، راہب بن جاؤ، بلکہ اس نے ہم کو ایسی معتدل، توازن والی، بیلنس والی تعلیمات عطا فرمائی کہ ہم زندگی کی تمام سرگرمیوں میں پورے جوش و خروش کے ساتھ شامل رہیں اور اپنے خالق اور مالک کو بھی راضی کریں. سبیل الدموع سبیل مریح، تنهد يا صاحي كي تستريح.